کنو می صدا حسین کی ہے دھڑکنو می صدا شکر ہے مولا کا آج تک ایک منٹ کے لیے حرم بند نہیں ہوئے، جو بھی گھنٹے حرم کھلے ہوئے ہیں دل میں جو بارگا حسین کی ہے دھڑکنوں میں صدا حسین کی ہے، سامنے روزہ بخشش بھی چومتی ہے قدم، یہ کوئی در بند بھی ہو سکتا ہے جس در پہ شفا ملتی ہے وہ در کبھی بند نہیں ہوتے، ان کے چومتی ہے قدم جس کے دل پہلے تو بات یہ ہے تو یہ جو بیماری ہے یہ ہے ہی نہیں ہے، ویسے ہی ہر جگہ پہ ٹیکے لگا کے لوگوں کو مار رہے ہیں، کون میری شاید آپ نے کئی جگہ پہ دیکھے ہوں گے، اڑان روکے گا اس ویڈیو کو شیئر کریں لائک بھی کریں کون میری